ਬਾਈ ਜੀ ਮਿਲ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ, ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਓ, ਆਓ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਕਿਤਾਬ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم برهان من ربكم آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سارے بیٹے درود شریف پڑھ لیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا راحة العاشقين نہیں کوئی اوقات اودن ہار دی جے ہو جائی بھی ہاں میں ہاں سرکار دی نہیں کوئی اوقات اودن ہار دی جے ہو جائی بھی ہاں میں ہاں سر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور آقا کریم کی بارگاہ میں
درود و سلام کا نذرانہ عرض کرنے کے بعد آج کی یہ محفل اسحال ثواب کے لیے بھی ہے اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہمارے محترم سیف مقبول حسین صاحب, انہوں نے جس نیک نیتی, ان کے بیٹوں نے بھائی افتخار الحسن بھائی محمد آصف صاحب, انہوں نے جس نیک ارادے کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس ذکر مصطفیٰ کی محفل کا اہتمام کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس مقصد میں انہیں کامیابی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ حضور کے ذکر کا صدقہ فرما کر ان کے گھر پر اپنی رحمت نازل فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. حضرت شیخ المحققین, شیخ المدققین, بلکہ شیخ المحدثین حضرت عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جس جگہ پر اللہ کے نبی کا میلاد پڑھا جاتا ہے وہاں پر پورا سال اللہ کی رحمتیں اترتی رہتی ہیں, یعنی اگلے سال کے آنے تک جو ہے اللہ تعالیٰ وہاں اپنی رحمتوں کا نزول کرتا رہتا ہے. تو حضور کے ذکر کی بزم سجانا, آقا کے ذکر کی محفل میں آنا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذکر کی محفل میں شرکت کرنا, یقینی طور پر یہ انتہائی باعث ثواب بھی ہے اور باعث برکت بھی ہے. اور بات تو یہ ہے کہ حضور کا ذکر آج سے تھوڑا ہے, یہ تو ازل سے ہے اور یہ ابد تک رہے گا, بلکہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ کا ذکر رک جائے گا لیکن آپ یقین کریں نبی پاک کا ذکر نہیں رکے گا. دیکھیے نا, جب قیامت قائم ہوئے گی اور ساری انسانیت کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایک دفعہ موت عطا کر دے گا, سارے سلا دیے جائیں گے اور صرف باقی اللہ رب العزت کی ذات رہ جائے گی. کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, سب فنا ہو جائے گا باقی فقط اللہ کی ذات رہ جائے گی. تو اس وقت اللہ بول کر کہے گا, ارے دنیا کے بادشاہ ہو تم کدھر ہو بتاؤ, آج باقی کون ہے, آج کس کی بادشاہی ہے, آج کس کی سلطنت ہے, آج کس کا اقتدار ہے, آج جو ہے وہ کون بلند و بالا ہے. تو سارے اللہ رب العزت کے سامنے جو ہے خاموش ہوں گے, کیونکہ اس وقت فقط اللہ کی ذات جو ہے وہ باقی ہوگی, فقط اللہ رب العزت کی ذات جو ہے اس وقت موجود ہوگی. تو اللہ رب العزت کی ذات بول کر کہے گا بھئی کون ہے, تو جب کوئی نہیں ہوگا تو میرا رب تو ہوگا, تو جب رب کا ذکر کرنے والا کوئی باقی نہیں ہوگا اس وقت بھی مصطفیٰ کا ذکر کرنے والا خدا باقی ہوگا, خدا لم یسل. دیکھیے نا حضرت, یہ بڑی ذکر کی سچی بڑی بات ہے. حضرت بابا فرید رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے ولی اللہ گزرے, آپ کے پاس ایک بندہ آیا اور آ کے فرماتا ہے کہ بھئی آپ بڑے رب کے قریب ہیں, مجھے بتائیے آپ کا رب اس وقت کیا کر رہا ہے. آپ صاحب, آپ کا رب اس وقت کیا کر رہا ہے؟ تو بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے اپنی نظریں جھکائی اور جھکانے کے بعد تھوڑی دیر بعد نظریں اٹھائی اور اٹھا کر فرمایا میرا رب فرید فرید کر رہا ہے. یار جی سبحان اللہ کو نظر آؤ, تھوڑی ٹھنڈ ہے لیکن تسی اگر سبحان اللہ کو تو گرمی بن جائے گی تھوڑی, اونچی ذرا سبحان اللہ کہہ دو یار سارے, تو تسی نہ کرو. نہیں نہیں کوئی بات نہیں, انشاءاللہ ساڈے سر چالو رہن باقی انشاءاللہ. تو بات عرض کر رہا تھا کہ بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ میرا اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے, بولو نا سارے کیا کر رہا ہے, فرید فرید کر رہا ہے. اس سامعی جو سوال کرنے والا تھا بڑا ٹینشن میں پڑ گیا کہ یہ بابا جی کیا جواب دے رہے ہیں کہ میرا اللہ فرید فرید کر رہا ہے. اس نے کہا حضرت صاحب کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ آپ کا رب اس وقت فرید فرید کر رہا ہے؟ آپ نے فرمایا ارے عقل کے اندھے, کیا تو نے اللہ کا قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ کے ولی قرآن سے باہر بات کرتے ہی کوئی نہیں ہے, اللہ کے ولی کو بات ہی وہ کرتے ہیں جو قرآن میں ہوتی ہے. تو کہا قرآن میں کہاں لکھا ہوا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اٹھا قرآن. اللہ کہتا فذکرونی اذکرکم, ارے بندے تو مجھے یاد کر میں تجھے یاد کروں گا. تو فرمایا میں اللہ کا ذکر کر رہا تھا, میں نے اللہ کو یاد کیا ہے, تو اللہ کا وعدہ تو جھوٹا ہو نہیں سکتا. اللہ تو سچے وعدے کرتا ہے, اللہ تو پکی بات کرتا ہے, اللہ تو حق بات کرتا ہے, لا تبدیل لکلمات اللہ, اس کی شان ہے. تو جب وہ کہتا ہے تو میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. تو ابھی میں نے اللہ کا ذکر کیا ہے, اللہ بابا فرید کا ذکر کر رہا ہے. تو اللہ فرید فرید کر رہا ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. واقعی اللہ بندے کا ذاکر بن جاتا ہے جب یہی تو وجہ ہے. دیکھیے داتا علی اجمیری کا 970 ورس ہوا ہے,
970 سال گزر گئے، لیکن شاید آپ کو اپنے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کی قبر کا بھی نہ پتا ہو، شاید ہمیں خان لیاقت علی خان صاحب کی قبر کا بھی نشان نہ ملے، شاید ہمیں پاکستان کے بڑے بڑے منصبوں اور عہدوں پر رہنے والے لوگوں کی قبروں کے نشان نہ ملے، لیکن آؤ جنہوں نے اللہ کا ذکر کیا رب نے انہیں مٹنے کب دیا، یار ایسے تو نہیں نا اونچی سبحان اللہ چاہیے، رب نے انہیں مٹنے نہیں دیا، 970 سال گزر گئے، داتا دی اجمیری کے مزار پہ جاؤ آج بھی رونقیں لگی ہیں، 800 سال تقریباً گزر گئے، بابا فرید الدین مسعود گنج شنکر رحمت اللہ علیہ کو آج بھی رونقیں لگی ہوئی ہیں، آپ کسی بھی ولی اللہ کے دربار پہ چلے جائیں وہاں آپ کو رونقیں نظر آتی ہیں، بات اصل میں پتہ کیا، فذکرونی اذکرکم، جتنی عمر ان کی تھی انہوں نے اللہ کو یاد کیا، اب جتنی عمر رب کی ہے رب اور بندوں کو یاد کرواتا رہے، یعنی ان کا ذکر کرواتا رہے گا، تو میرے نبی کا ذکر کائنات کا سب سے بلند و بالا ذکر ہے، اس ذکر کی عظمتیں، اس ذکر کی حفاظتیں کیا ہے، اللہ نے تو کہا تھا رفعنا لک ذکرک، نبی میں نے تمہارے لیے تمہارے ذکر کو بلند کر دیا، اور کتنا بلند کیا ہے، حدیث قدسی کے الفاظ سنیے اور اپنا ایمان تازہ کریے، حضرت جبریل امین کا بارگاہ سرور قرآن میں آئے اور آکر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ آیت پیش کی، ورفعنا لک ذکرک، اللہ نے آپ کا ذکر محبوب بلند کر دیا ہے، تو جبریل نے خود ہی کہا اتدری کیف رفعت ذکرک، یا رسول اللہ کیا آپ جانتے ہیں اللہ نے آپ کا ذکر کتنا بلند کیا، تو میرے لسبال آقا نے فرمایا کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ نے میرا ذکر کتنا بلند کیا ہے، بلکہ ایک روایت کے الفاظ کا مفہوم یہ ہے کہ حضور سرور دو عالم نے کہا جبریل سے، جبریل رب کہتا ہے میں نے تیرا ذکر بلند کیا ہے، پر جبریل جاؤ ذرا رب سے پوچھ کے آؤ کتنا بلند کیا ہے، تو جبریل بارگاہ خدا بند میں جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں اور آ کر مصطفیٰ کو پوچھتا ہے جا فضا سناتے ہیں کہ محبوب رب تو یہ کہتا ہے اذا ذکرت ذکرت معی، اے محبوب تیرا ذکر اتنا بلند کر دیا ہے جہاں میرا ذکر ہے وہیں تیرا ذکر ہے، اگر یوں کہہ لیں ہمارے عوض صاحب بھی پڑھتے ہیں توحید میری ہے رسالت تیری ہے، توحید میری ہے رسالت تیری ہے، اذان میری ہے اس میں کلمہ تیرا ہے، نماز میری ہے درود تیرا ہے، ابو بکر میرا ہے وہ یار تیرا ہے، عمر میرا ہے وہ جو ہے وہ مراد تیری ہے، عثمان میرا ہے وہ یار تیرا ہے، علی میرا ہے وہ شہدائی تیرا ہے، بلال میرا ہے وہ عاشق تیرا ہے، سلمان میرا ہے وہ نوکر تیرا ہے، یہ جنت میری ہے وہ کنیز تیری ہے، یہ براق میرا ہے وہ سواری تیری ہے، الغرض رب نے تو یہ کہہ دیا اذا ذکرت ذکرت معی، محبوب جہاں تک میری خدائی ہے وہاں تک تیری مصطفائی ہے، تکبیر اللہ اللہ، حضرت نے بڑا پیارا جملہ کہا، آپ فرماتے ہیں عرش فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے بھریرا تیرا، ارے جس کے چرچے عرشوں پہ ہوتے ہو اس مصطفیٰ کے چرچے فرش والے کیا کر سکتے ہیں، حضرت امام جلال الدین سیوطی نے خصائص کبریٰ کے اندر لکھا ہے کہ جب حضرت آدم صفی اللہ، بڑی توجہ کریے میری طرف ذرا، حضرت آدم صفی اللہ کی جب توبہ قبول ہوئی اور حضرت آدم صفی اللہ نے جب اللہ سے کہا یا اللہ تجھے اس نام کا واسطہ جس نام کو تُو نے اپنے نام کے ساتھ عرش پہ لکھا ہے میری توبہ قبول کر لے، مجھے معاف کر دے، تو رب ذوالجلال نے کہا اے آدم تو نے میرے محمد کو پہچانا کیسے ہے، حضرت آدم نے کہا بات تو مجھے یاد ہی اب آئی ہے، جب میں جنت کی سیر کرتا تھا تو جنت کے دروازوں پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوتا تھا، جب میں نے جنت کی حوروں کی آنکھوں کو دیکھا ایک آنکھ میں اللہ تو دوسری میں محمد ہے، میں نے غلمان کو دیکھا تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا تھا، جنت کے درختوں کے پتوں پہ دیکھا ایک طرف اللہ دوسری طرف محمد ہے، میں نے جنت کی نہروں پہ لکھا نام یہ دیکھا تو میں نے سوچا ارے یہ نام کتنا اعلیٰ ہے، کیونکہ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا،
نے اپنے نام کے ساتھ رکھا ہے وہ کوئی عام نہیں ہے. تو رب تعالیٰ نے فرمایا ہاں آدم تو نے صحیح جانا سن لے, اگر میں نے اس نام کو اس نام والے کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا. میں نے تجھے بھی پیدا کیا تو اس نام کے صدقے سے کیا ہے. تو میرے نبی کا ذکر ازل سے ہے ابد تک رہے گا. اعلی حضرت نے کیا خوب لکھا, فرماتا ہے مٹ گئے مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آلہ تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. یا رسول اللہ آپ کا چرچا مٹ نہیں سکتا ہے, اب تو سعودی عرب بھی میلاد منا چکا ہے, تم دلیل دیتے تھے سعودیہ میں کہاں ہوتا ہے سعودی عرب والے نہیں کرتے, اب تو سعودی عرب والے بھی جو ہے وہ جھنڈیاں لگا چکے ہیں, اب تو انہوں نے بھی لائٹیں لگا لی ہیں, انہیں پتا چل گیا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے کہ جب وہاں پر بھی سنی عقیدہ آ جائے گا اور وہاں پر بھی میلاد مصطفیٰ کے وہ چرچے ہوئیں گے جو پاکستان میں ہو رہے ہیں. اور آپ کو میں بتاؤں یمن کے اندر جو جلوس میلاد نکلتا ہے جس میں 30 لاکھ لوگ شرکت کرتے ہیں, 30 لاکھ لوگ یمن میں جو جلوس میلاد نکلتا ہے, یمن کا جو کیپیٹل ہے صنعاء وہاں پہ جو جلوس میلاد ہوتا ہے 30 لاکھ سے زیادہ لوگ نکلتے ہیں اور ان کی زبانوں پر ایک ہی وظیفہ جاری ہوتا ہے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا, حضور پہ سلام تو سلام پڑھتے ہوئے. تو بارہ دوستان محترم یہ حضور کے ذکر کی برکتیں ہیں الحمدللہ جو ہمیں نصیب ہو رہی ہیں, اور ہم حضور کا ذکر کیوں نہ کریں, میرے آقا ہیں ہی بڑی شان والے. بھائی جس کو تو میرے نبی کا نام سن کے سکون آ رہا ہے وہ سبحان اللہ ضرور کہے, اور جس کو نہیں آتا وہ بالکل چاہے تو چپ رہے, لیکن حضور کا ذکر سن کے وہ ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر نبی کا ذکر سن کے تیرے کلیجے میں ٹھنڈ نہیں پڑتی تو تیرے سینے میں دھڑکنے والے دل میں ایمان کوئی نہیں ہے, جب نبی کا نام آتا ہے تو عاشق وجد میں جھوم جایا کرتا ہے. اس کے محبوب کا نام ہے, یہ اس کے محبوب مصطفیٰ کا نام ہے. تو حضور ہمارے ہیں بڑی شان والے. میں نے جو آیت پڑھی تھی اس کے ضمن میں ایک دو بات عرض کروں, اللہ نے فرمایا حضور کی شان کیا, فرما قد جاءکم برہان من ربکم, تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے برہان آ گئی, تمہارے پاس اللہ کی طرف سے برہان کے کئی معنی, برہان کے کئی معنی مفسرین نے کیے ہیں مترجمین نے کیے ہیں, میں صرف اس کے ایک معنی پہ بات کروں گا اور بات کو انشاءاللہ چند منٹوں میں سمیٹ لوں گا. برہان کا ایک معنی ہے معجزہ. کیا ہے معجزہ؟ اگر آپ اس کا معنی معجزہ کریں تو مطلب یہ ہوگا تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے معجزہ آ گیا, تمہارے پاس اللہ کی طرف سے معجزہ آ گیا. اب جتنے بھی نبی آئے ہیں دنیا میں, جتنے بھی نبی, سارے نبی معجزے لے کر آئے. نبی کے لیے معجزے کا ہونا ضروری ہے, معجزے لے کر آئے ہیں. ہر نبی کو اللہ نے معجزہ دیا ہے, کسی نبی کو ایک معجزہ, کسی کو دو, کسی کو تین, کسی کو پانچ, کسی کو سات, کسی کو نو, اور بعض کتابوں میں کسی کو 12. 12 سے زیادہ کسی نبی کے معجزے بولیے نا. یہ اور نبی ہیں لیکن آؤ مصطفیٰ کی کیا شان ہے. اللہ فرماتا ہے وہ اور نبی ہیں جن کو میں گن گن کے معجزے دیتا ہوں. میرے مسلمان بھائیو اپنے مقدر پہ فخر کرو, جب تیرے اور میرے مصطفیٰ کی باری آتی ہے تو رب یہ نہیں کہتا ارے لوگوں سنو میں نے ایک معجزہ دیا ہے, میں نے 2 معجزے دیے ہیں, میں نے 3 معجزے دیے ہیں, میں نے 5 دیے, میں نے 7, 9, یا 12 معجزے دیے. میں نے کہا یا اللہ پھر تو نے کتنے معجزے دیے؟ تو اللہ فرماتا ہے اٹھاؤ قرآن اور پڑھو, قد جاءکم برہان من ربکم, میرا اعلان ہے. فرمایا وہ اور نبی ہے جن کو میں نے گن گن کے معجزے دیے ہیں, جب میرے مصطفیٰ کی باری آئی ہے تو میں نے گن کے معجزے نہیں دیے ہیں بلکہ میں نے مصطفیٰ کی ساری ذات کو معجزہ بنا دیا ہوا ہے. فرمایا میرا نبی سراپا معجزہ ہے, سر سے لے کر پاؤں تک مصطفیٰ معجزہ ہے, مصطفیٰ کی ساری ذات میں نے معجزہ بنا کے بیچی ہے. فرمایا وہ اور ہے جن کو گن گن کے دیے ہیں, یہ محبوب ہے اس سے گن کے نہیں ساری معجزہ بنایا ہوا ہے. میرے نبی کے بال معجزہ, آپ نے کہنا سبحان اللہ, میرے نبی کے بال معجزہ, میرے نبی کی پیشانی معجزہ, میرے نبی کی آنکھیں معجزہ, میرے نبی کی آنکھوں کی پلکیں بھی معجزہ,
میرے نبی کی بینی اطہر معجزہ، میرے آقا کے گالے و دہا معجزہ، میرے مصطفیٰ کے لبہائے مبارکہ معجزہ، میرے مصطفیٰ کے لبوں میں موجود زبان معجزہ، میرے مصطفیٰ کی زبان پر لگا ہوا لواب دہن بھی معجزہ۔ بھائی اگر نہیں تو میں تمہیں دوں دلیل، بھائی ہسپتالوں میں جائیں تو لکھا ہوتا ہے ڈو ناٹ اسپائٹ ہیئر یا اسپٹ ہیئر، یہاں مت تھوکو، تھوکنے سے بیماری آتی ہے۔ مولوی صاحب کہتے ہیں میں نبی جیسا، نبی میرے جیسا، نبی نو تو اپنے ورگا آنکھیں ذرا گل وچ چاتی پا تے صحیح، نبی نو تو اپنے ورگا آنکھیں ذرا گل وچ چاتی پا تے صحیح، میرے نبی اسمانا تو چن لایا تو چڑی بنیرے تو لا تے صحیح، اور میرے نبی سے مقابلے کرنے کے لیے تو چل رہا ہے، میرے نبی سے مقابلے کرتا ہے، نبی میرے جیسا، میں نبی جیسا، نبی کے دو ہاتھ میرے ہاتھ، نبی کے کان میرے کان، نبی کی آنکھیں میری آنکھیں، نبی نے شادی کی میں نے کی، خدا کی عزت کی قسم ہے تو نبی سے ملنے کی باتیں کرتا ہے، نبی جیسے ہونے کے دعوے کرتا ہے۔ ارے انسان کے جسم میں جس چیز سے وہ نفرت کرتا ہے یا جس سے بچتا ہے اسے تھوک کہتے ہیں، ارے تو تھوکنا ہے تو بیماریاں آتی ہیں، آمنہ کا لال تھوکے تو بیماریاں بھاگ جاتی ہیں۔ آئے نا صحابی، آج کہتے ہیں حضرت قتادہ آنکھ کا ڈیلا نکل گیا، ہتھیلی پہ رکھ، یا رسول اللہ آنکھ نکل گئی، میرے نبی نے یہ تو نہیں کہا میں کوئی آئی سرجن ہوں جو میرے پاس آ گیا ہے، کسی ڈاکٹر کے پاس جا، بلکہ میرے نبی نے حضرت قتادہ کی آنکھ پکڑی، لگایا لوبے دہن، حضور نے لوبے دہن لگایا آنکھ کے ڈیلے پہ، اور پکڑ کے مصطفیٰ نے آنکھ کی جگہ پہ رکھ دیا۔ حضرت قتادہ کہتے خدا کی قسم ہے 120 سال عمر ہو گئی میری، دوسری آنکھ سے تو نظر نہیں آتا تھا، لیکن جس آنکھ کو نبی کا لعاب لگ گیا میں 120 سال کی عمر میں بھی دیکھ رہا ہوں۔ دوستان محترم، ہمارے آقا معجزہ بن کر آئے ہیں، سراپا معجزہ۔ کسی نے بڑا پیارا جملہ کہا، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آنچے خوباں ہما دارن تو طرح داری، کہا یوسف کو حسن دیا گیا، حسن یوسف دم عیسیٰ، حضرت عیسیٰ پھونک مارتے ہیں اور جناب علی شفائے دیتے ہیں، ید بیضہ حضرت موسیٰ اپنا ہاتھ بغل میں رکھ کے باہر نکالتے ہیں تو چودھری رات کی طرح چمکتا ہے، کہا یہ ان نبیوں کی شان ہے، آنچے خوبہ ہما دارن تو تنہا داری، کہا ان سارے نبیوں کی خوبیوں کو اکٹھا کر لے تو آمنہ کا لال بن جاتا ہے۔ حسن کی بات کر لیں، مجھے چچو مقبول صاحب نے آج سے 10-12 دن پہلے کہا تھا آپ نے یہ بات کرنی ہے، تو میں واہ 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 جنو ویخ کے چند شرماوے، حضور کے حسن کی کیا بات ہے، بڑا پیارا حافظ صاحب نے یاد کرا میرے مصطفیٰ کے حسن اور جمال کے کیا قصے ہیں۔ بھئی دیکھیں، انسان کسی سے محبت کرتا ہے نا تو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے خوبصورتی۔ میں یہاں سے بات کو تھوڑا ختم بھی کر سکوں گا اس لیے ادھر سے میں چھیڑتا ہوں، خوبصورتی، انسان کسی کو کوئی خوبصورت چیز دیکھتا ہے تو اس سے اس کو محبت ہو جاتی ہے یا وہ محبت کرتا ہے، حسن جو ہے وہ دیکھ کر انسان مائل ہو جاتا ہے۔ تو خدا کی قسم ہے جتنا سونا مصطفیٰ کو رب نے بنایا کسی کو بنایا ہی نہیں، بلکہ حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، محمد بنا کے قلم توڑ دیتا۔ اور میں ایک روایت پڑھ رہا تھا آج صبح ہی، حضرت یوسف اتنے حسین تھے، اتنے حسین تھے، چہرے پہ نقاب رکھتے تھے، کیا رکھتے تھے، اور جب قحط پڑ گیا اور 7 سال کا عرصہ بیتا، ابھی 6 مہینے باقی تھے قحط کے ختم ہونے میں، غلہ ختم ہو گیا، سارے لوگ کٹھی ہو کے حضرت یوسف کے پاس آ گئے، یوسف اب کیا کریں، غلہ تو 6 مہینے پہلے ختم ہو گیا، بعض نے 3 مہینے لکھا ہے کہ اتنی دیر پہلے غلہ ختم ہو گیا، اب کیا کریں۔ حضرت یوسف اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ اب میں کیا کروں، ساری خلقت میرے در پہ آ گئی ہے۔ اللہ نے فرمایا یوسف پھر ایسا کر، اپنے چہرے کا نقاب اتار دے، اپنے چہرے کا نقاب اتار دے۔ کہا یا اللہ کیا گھر میں، ہاں ان سے کہو کہ جس کو بھوک لگی ہے یوسف کا چہرہ دیکھے بھوک مٹ جائے گی۔ حضرت یوسف نے چہرے کا نقاب اتارا ہے، چہرے کا نقاب اترتا ہے جو دیکھتا ہے بھوک مٹ جائے۔
جاتی ہے اور اعلیٰ حضرت کا قلم پھر جھومتا ہے. میرے امام نے ایسے نہیں کہا تھا حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. اور جب مصطفیٰ کے حسن کو کسی عاشق نے دیکھا تو کوئی یہ کہتا ہے یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد از خدا. بزرگ توئی کس سے مختصر. اور جب اس سے بھی اعلیٰ حضرت نے دیکھا تو میرے امام کا قلم پھر وجد میں آتا ہے اور اعلیٰ حضرت پتا کیا فرماتے ہیں, اب ان میں وہ کمال حسن حضور ہے. سبحان اللہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں کرو تیرے نام پہ جاں فدا نہ بس ایک جاں تو جہاں فدا تو جہاں سے بھی نہیں جی برا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. دوستان محترم حضور کا جو حسن ہے حضور کا جمال, ایک صرف آخری بات عرض کروں بات ختم کروں. ایک دن جبریل امین بارگاہ سرور کونین میں تھے اور آقا لجپال جبریل سے فرماتے ہیں جبریل ایک بات تم سے کرنی ہے. جبریل نے عرض کی حضور فرمائیے. میرے آقا نے فرمایا جبریل تم نے ساری دنیا پیری ہے بتا کہیں میرے جیسا نظر آیا. سنی حدیث کے الفاظ جبریل نے کیا کہا. جبریل کہتے ہیں کل لبت مشارق الارض و مغاربها فلم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جس کو میں اگر یوں ان لفظوں میں لے آؤں تو یہ درست ہوگا کہ جبریل نے جب آقا لجپال نے جبریل سے کہا جبریل تو نے ساری کائنات پھیری ہے بتا کہیں مجھے جیسا نظر آیا. تو جبریل نے ہاتھ باندھ کے عرض کی یا رسول اللہ حضرت آدم کا میں صحابی, یا رسول اللہ حضرت یوسف کے حسن کے جلوے میں نے دیکھے, آقا موسیٰ علیہ السلام ان کے لیے ان کی قوم کے لیے دریا میں رستے بنتے میں نے دیکھے, حضرت داؤد کی بادشاہی سلیمان کی حکمرانی میں نے دیکھی, یا رسول اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مردوں کو زندہ کرتے میں نے دیکھا, یا رسول اللہ زکریہ یحییٰ الیاس جو ہے نبی میں نے دیکھے, یا رسول اللہ جنت کی سیریں میں نے کی, آقا ساری زمین میں نے پھری مشرق مغرب میں نے چھان مارے. لیکن جبریل کہتے آقا اللہ کی عزت اور جلال کی قسم ہے ساری کائنات میں مجھے آپ جیسا نظر ہی کوئی نہیں آیا. تکبیر. اور جبریل کو نظر کیسے آتا راجا صاحب رب نے دوسرا محمد بنایا ہی کوئی نہیں. بھائی مثل تو اس کی ہوتی ہے نا جس کی مثال ہو. تو نبی کا تو رب نے سایہ نہیں بنایا. جس نبی کا سایہ رب نہیں بناتا کہ کہیں سایہ بھی مثل میں نہ چلا جائے اللہ نے اس محمد عربی کی صفات والا دوسرا کیسے بنایا ہوگا. نہیں حضور جیسا کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں ہے, آقا لجپال جیسا کوئی ہے ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے حضور کو یہ شانیں دی ہیں یہ عظمتیں اور رفعتیں عطا کی ہیں. دعا کریں اللہ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی عاشقوں میں ہمیں شمار کریں اور حقیقی معنوں میں حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں نوکر اور گدا کریں اور حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت سے اللہ ہمارے سینوں کو سرشار کرے. ایک آخری شعر کے ساتھ میری گفتگو تمام ہے. جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر, جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں. پر سب دھیان رکھ, جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں اور میرے آقا کے مجھ پر ہے اتنے کرم. سبحان اللہ دکھا جو نظر جس پر کرم ہے میرے نبی کے وہ سبحان اللہ اونچی کہہ نظر. چل رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں اور میرے آقا کے مجھ پر ہے اتنے کرم اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے عمل کی توفیق دے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.